अस्सलामुअलैकुम, लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाहिल खुर्शीद और मैं हूँ उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि 10 रोज़ में पंजाब भर में 36 बच्चे नमूनिया से जाँ बहक। वज़ीर आला पंजाब का नमूनिया के हवाले से बच्चों की अमवात का नोटिस है। रवां माह बच्चों के इम्तहानात मुलतवी करने का फ़ैसला। वज़ीर आला का पहली क्लास के स्कूल को 1 हफ़्ते के लिए बंद करने का फ़ैसला। बच्चों और बड़ी उम्र के अफराद को फौरी नमूनिया से बचाव की वैक्सीन लगाने का हुक्म भी जारी मज़ीद किया। तफसीलात जान लेते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन रजा, बताइएगा। बिल्कुल, पंजाब में नमूनिया से 36 बच्चों की अमवात के मामले पर आज सुबह वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी को जो है मुतल्लिका सेक्रेटरी की जानिब से और वजीर की जानिब से ये इल्म में लाया गया और फिर दूसरा दीगर अखबारात में कुछ खबरें आई और कुछ मामला सामने आने पर वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने हालिया सर्दी की लहर में नमूनिया से 36 बच्चों की हलाकत का सख्त नोटिस देते हुए अचानक जो है वो बगैर इतला दिए चिल्ड्रन हॉस्पिटल में हंगामी इजलास उन्होंने पहुंचा, वहाँ पर तलब किया और उन्होंने फौरी तौर पर रवां माह बच्चों के इम्तिहानात मुलतवी करने का फैसला किया है। वज़ीर आला का पहली क्लास के स्कूलों को 1 हफ्ते के लिए बंद करने का फैसला किया है। चंद महीने से कम उम्र बच्चों में अमवात की तादाद ज्यादा देखने में आ रही है। ये ब्रीफिंग दी गई और ये भी बताया गई कि बच्चों और बड़ी उम्र के अफराद को फौरी नमूनिया से बचाव के लिए इक़दाम करने चाहिए। इस पर वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने वैक्सीनेशन लगाने के अहकाम जारी किए हैं, जबकि सुबह के वक्त बच्चों की असम्बली को जो है वो फिलहाल फौरी तौर पर खत्म करने के अहकाम भी वज़ीर आला पंजाब की जानिब से दिए गए। हसन हमारे साथ ही रहेगा। हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ लियाकत अली ने। जी लियाकत, बताइए ये बड़ा फ़ैसला वज़ीर आला की जानिब से किया गया है, इस हवाले से क्या अपडेट हैं और ये बताइए कि वालिदैन का इस पर क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है। देखिए, नमूनिया से बचाव और एहतियाती तदाबीर के बारे में आज निगरान वज़ीर आला पंजाब ने तवील मुशावरत भी की और अहम फैसले भी किए हैं, जिसके पेश नज़र पंजाब भर के स्कूलों में 31 जनवरी तक सुबह की असेंबली पर पाबंदी आयद कर दी गई है और क्लास 1 से नीचे यानी नर्सरी और प्ले ग्रुप की जो क्लासेज हैं उनके लिए 7 रोज की तातीलात का ऐलान कर दिया गया है और वज़ीर आला ने बच्चों को मास्क का इस्तेमाल करने और हाथ धोने की हदायत की और गर्म कपड़ों का इस्तेमाल करने की भी हदायत की है। माहिरीन सेहत ने आज निगरान वज़ीर आला की ज़ेर साहब के इजलास में बताया कि सर्दी में इजाफे के साथ वायरल नमूनिया खुसूसन बच्चों में मर्ज बढ़ रहा है और इस हवाले से इक़दाम की जरूरत है। आज उन्हें ब्रीफिंग में बताया गया कि 1 जनवरी से अब तक जो है 36 बच्चे जो है वो नमूनिया से जाता हो चुके हैं और चिल्ड्रन अस्पताल में जो 10 में से 8 बच्चे जो है वो नमूनिया के मरीज बताए जा रहे हैं, जिस पर वज़ीर आला ने हंगामी तौर पर ये तमाम सूरत हाल का जायजा लिया और उसके बाद ये फैसले किए गए कि एक तो पंजाब भर के स्कूलों में 31 जनवरी तक सुबह की असेंबली पर पाबंदी आयद होगी। 7 दिन के लिए जो है वो क्लास 1 से नीचे यानी नर्सरी और प्ले ग्रुप जो है उसके लिए क्लासेस में तफसीलात का ऐलान कर दिया है और मजीद इकदाम के लिए भी महकमा सेहत से जो है वो मुशावरत की जा रही है कि नमूनिया के सद्देबाब और तदारक के हवाले से और एहतियाती तदाबीर के लिए मजीद किन इकदाम की जरूरत है। जी, आपका बहुत शुक्रिया लियाकत अली और डेप्टी ब्यूरो चीफ हसन रज़ा, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। पार्किंग कंपनी से कुछ शिकायत आई थी। शिकायत कंफर्म होने पर मुलविस अफराद के खिलाफ कार्रवाई की गई। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी के कज़ाफ़ी स्टेडियम में मीडिया से गुफ्तगू। मज़ीद कहा कि 16 जनवरी से लाइसेंस फीस में इजाफा हो जाएगा। बेहतर है शहरी 16 जनवरी से पहले लाइसेंस बनवा लें। सहाफ़ियों के लिए कुछ स्पेशल ऐलान करूँगा। ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर चला रहा है तो उसकी माफ़ी हो जाएगी या उसका चलान हो जाएगा। उसके खिलाफ पर्चा होता है, वो अंदर जाता है, 2 दिन 3 दिन बाद उसकी ज़मानत होती है। पार्किंग कंपनी लाहौर का हेड था वो हटा दिया गया, डीसी लाहौर के पास उसका एडिशनल चार्ज आ गया। इतनी सारी कंप्लेंट थी कि लाहौर पार्किंग कंपनी थी और नीचे ठेकेदार मुलविस था। 1 जगह 2 जगह 3 जगह 4 जगह जब वो कंप्लेन आई कंफर्म हुई, फौरी तौर पे जो एमडी उसको हटा दिया। मैं किसी फेज़ की तरफ नहीं जा रहा हूँ, लेकिन मैं पूरे पंजाब के जर्नलिस्टों के लिए कल या परसों में, कल तो नहीं परसों इंशाल्लाह ताला बैठ के उनके लिए कोई ना कोई अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ। वो किसी भी प्रेस क्लब, पंजाब के किसी भी प्रेस क्लब से रिलेटेड नहीं होगा, वो डायरेक्टली होगी और उसका फ़ायदा तकरीबन तमाम। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का जिना हॉस्पिटल का दौरा, ऑपरेशन थिएटर और एमरजेंसी में मरीजों को अद्वियात न मिलने का नोटिस, अद्वियात की अदम फराहमी और सफाई के नाक़िस इंतजामात। वज़ीर आला पंजाब की MS जिना हॉस्पिटल डॉक्टर याहिया की सरजनिश, स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ मंसूर अहमद को तहकीकात का हुक्म दिया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत, बताइएगा। बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने आज जिना अस्पताल और जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी जो है उसका दौरा किया था और उन्हें इस दौरे के दौरान जिना अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर और एमरजेंसी में मरीजों की
جو لواحقین تھے اور جو مریض خود تھے ان کی جانب سے ادویات نہ ملنے کی شکایات سامنے آئی تھی، جس پر انہوں نے احمد جناح اسپتال کی سرزنش کی اور اس حوالے سے اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ منصور احمد کو احمد کے خلاف تحقیقات کا بھی حکم دیا ہے۔ تو یوں آج نگران وزیر اعلیٰ نے جب یہ بات نوٹس کی کہ وہاں پر جناح اسپتال میں مریض جو ہیں وہ ادویات کی فراہمی سے مطمئن نہیں ہے، صفائی کے ناقص انتظامات ہیں، اس پر سرزنش کرتے ہوئے انہوں نے جو ہے اس حوالے سے تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ جی آپ کا بہت شکریہ لیاقت۔ خصوصی انسداد پولیو مہم کا آج تیسرا روز، پہلے 2 روز میں 8,74,161 بچوں کو قطرے پلائے گئے۔ ایڈیشنل کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنرز کے مختلف علاقوں کے دورے، پولیو ورکرز کی حاضری اور کارکردگی، مائکرو پلان کا جائزہ لیا۔ ڈی سی رافیہ حیدر کا کہنا ہے والدین بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں۔ عمران اکبر سے مزید جانتے ہیں۔ عمران، اس بارے اپڈیٹ کیجیے۔ آج بالکل خصوصی انسداد پولیو مہم کا تیسرا روز ہے۔ پولیو مہم بھرپور طریقے سے جاری ہے۔ پہلے 2 روز میں 8,74,161 بچوں کو پولیو کے 2 قطرے پلائے گئے ہیں۔ ڈی سی لاہور میں ایڈمنسٹریٹر رافیہ حیدر کا کہنا ہے کہ 140 ریفیوزل کیسز میں والدین کو قائل کر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں، جبکہ پولیو مہم کے تیسرے روز ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر پولیو مہم کی بھرپور مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شجین وسو کا علامہ اقبال ٹاؤن شپ، واگا ٹاؤن، جوہر ٹاؤن میں ڈی ٹی ایچ ایس کے ہمراہ اچانک دورہ سامنے آیا، جس میں پولیو ورکرز کی حاضری، کارکردگی، کیری شیٹ، مائکرو پلان، سنگل مارکنگ اور ڈور مارکنگ کا جائزہ لیا گیا۔ یو سی ایم اوز ایریاز انچارج کو تنبیہ کی گئی کوئی بھی ایریا کسی صورت بھی مس نہ کیا جائے۔ اسی طرح اسسٹنٹ کمشنر کینٹ نے عسکری کینٹ 6 میں یو سی ایم او کے ہمراہ پولیو ورکرز کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے 2 قطرے پلائے، جبکہ یو سی ایم او اور ایریا انچارج کو سنگل مارکنگ اور ڈور مارکنگ میں خصوصی توجہ دینے کی ہدایت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی رائے بابر نے راوی زون میں پولیو ورکرز کی کارکردگی کا جائزہ لیا، مائکرو پلان اور روڈ میپ کا جائزہ لیا، جبکہ یو سی ایم او کو ریفیوزل و مس کیسز کی طرف سے خصوصی توجہ کی ہدایت کی گئی۔ والدین بھی پولیو ٹیموں کے ساتھ تعاون کریں۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کا کہنا ہے کہ والدین اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے لازمی پلائیں۔ جی ٹھیک ہے عمران، بہت شکریہ۔ ہاسپٹلز کے کیمروں کو سیف سٹی سے منسلک کرنے کا آغاز۔ چلڈرن ہاسپٹل میں نصب کیمروں کو پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی سے لنک کر دیا گیا۔ سیف سٹی کی ڈیجیٹل وال پر چلڈرن ہاسپٹل کے کیمروں کی مانیٹرنگ کا عمل جاری۔ ہاسپٹل سے بچوں کے اغوا سمیت دیگر جرائم پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر، بتائیے گا۔ جی بالکل، ہسپتالوں کے کیمروں کو سیف سٹی سے منسلک کرنے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ چلڈرن ہسپتال میں نصب کیمروں کو پنجاب سیف سٹی اتھارٹی سے لنک کر دیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں چلڈرن ہسپتال کے سی سی ٹی وی کیمروں کو سیف سٹی کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے۔ سیف سٹی کو ڈیجیٹل وال پر چلڈرن ہسپتال کے کیمروں کی مانیٹرنگ کا جو عمل ہے وہ شروع ہے۔ کیمروں کی انٹیگریشن سے ہسپتالوں سے بچوں کے اغوا سمیت دیگر جرائم پر قابو پانے میں پولیس کا کہنا ہے کہ مدد ملے گی۔ ترجمان سیف سٹی کے مطابق پنجاب بھر میں 25 لاکھ پرائیویٹ کیمروں کو میپنگ پہلے ہی جو ہے وہ مکمل کی جا چکی ہے۔ سرکاری اور نجی کیمروں کی سیف سٹی سے انٹیگریشن جو ہے وہ جرائم کی روک تھام میں جو ہے وہ معاون ثابت ہوگی۔ مرحلہ وار شہر کے اور دیگر اضلاع کے ڈسٹرکٹ جو ہسپتال ہیں ان کو بھی سیف سٹی کے کیمروں سے منسلک کیا جائے گا۔ خاص طور پر جو ہسپتالوں میں جو بچے اغوا ہوتے ہیں اس کی روک تھام جو ہے وہ ان کیمروں سے جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی۔ آپ کا بہت شکریہ مدثر۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے نے سرکاری خزانے پر بوجھ ڈال دیا ہے۔ 5 ماس ٹرانزٹ سسٹم چلانے کے لیے فیول قیمت میں اربوں کے اخراجات بڑھ گئے ہیں۔ میٹرو بس، لاہور، ملتان، راولپنڈی اور اسلام آباد کے اخراجات میں اضافہ۔ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے زائد اخراجات سے متعلق رپورٹ تیار کر لی ہے۔ ایل جی اے سٹی ہاؤسنگ اسکیم منصوبہ اسکیم کے داخلی اور خارجی راستوں پر آرائشی دروازے بنائے جائیں گے۔ ایل جی اے نے اسکیم کے آرائشی گیٹ کا 3 ڈیزائن منظور کر لیا ہے۔ آرائشی گیٹ کی تعمیر کا کام 6 ماہ کے عرصے میں مکمل کیا جائے گا۔ آرائشی گیٹ کی تعمیر کے لیے 8,81,57,000 روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں۔ زین، بتائیے اس بارے۔ زین سے اس بارے اپڈیٹ لیں گے۔ اہم خبر بارے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ایل ڈی اے سٹی ہاؤسنگ اسکیم منصوبہ اسکیم کے داخلی اور خارجی راستوں پر آرائشی دروازے بنائے جائیں گے۔ ایل ڈی اے نے اسکیم کے آرائشی گیٹ کا 3D ڈیزائن بھی منظور کر لیا۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں زین العابدین سے۔ رابطہ بحال ہوا ہے۔ جی زین، بتائیے۔
یہ پنجاب کی سب سے بڑی ہاؤسنگ اسکیم ہے، LDA سٹی ہاؤسنگ اسکیم، جس کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے یہاں داخلی آرائشی دروازے بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسکیم کے داخلی اور خارجی راستوں پر آرائشی گیٹ تعمیر کرنے کے لیے LDA کے شعبہ انجینئرنگ نے PC1 تیار کر لیا ہے، جبکہ اس کا جو 3D ڈیزائن ہے وہ بھی منظور کر لیا گیا ہے۔ آرائشی گیٹ کی تعمیر کے لیے 8,81,57,000 روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے، جبکہ یہ تعمیراتی کام 6 ماہ کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا۔ یہ مین فیروزپور روڈ سے اسکیم کے داخلی راستے پر گیٹ تعمیر کیے جائیں گے، جبکہ اسکیم داخلی راستے پر 3 لین کی سڑک بھی فراہم کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے زین العابدین، بہت شکریہ۔ پرویز الہی اور مونس الہی کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ملی۔ 4 صوبائی اور 2 قومی اسمبلی کے حلقوں سے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف اپیل خارج کر دی گئی۔ الیکشن ٹریبیونل کے جج جسٹس احمد ندیم ارشد نے فیصلہ سنایا۔ مونس الہی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف بھی اپیل خارج کر دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پرویز الہی اور مونس الہی کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہ ملی۔ 4 صوبائی اور 2 قومی اسمبلی کے حلقوں سے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف اپیل خارج کر دی گئی ہے۔ الیکشن ٹریبیونل کے جج جسٹس احمد ندیم ارشد نے فیصلہ سنایا ہے۔ مونس الہی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف بھی اپیل خارج کر دی گئی ہے۔ پرویز الہی اور مونس الہی کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ملی ہے۔ 4 صوبائی اور 2 قومی حلقوں کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ان کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف اپیل بھی خارج کر دی گئی ہے۔ الیکشن ٹریبیونل کے جج جسٹس احمد ندیم ارشد نے فیصلہ سنایا ہے۔ اہم خبر اس بارے آپ کو بتا رہے ہیں کہ مونس الہی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف بھی اپیل خارج کر دی گئی ہے۔ جج کی جانب سے یہ فیصلہ سنایا گیا ہے۔ مونس الہی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف اپیل بھی خارج کر دی گئی ہے۔ پرویز الہی اور مونس الہی کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ملی۔ 4 صوبائی اور 2 قومی اسمبلی کے حلقوں میں کاغذات مسترد کرنے کے خلاف اپیل بھی خارج کر دی گئی ہے۔